نظارے آپ وٹنس کریں گے وہ آپ کو کہیں پر بھی دیکھنے نہیں ملیں گے. اور ہم نے سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ جگہ اتنی حسین ہوگی. آپ ایک طرف دیکھیں گے کہ یہ کتنی پیاری جگہ ہے اور پیچھے آپ سے اتنے حسین حسین پہاڑ جو ہیں تو وہ گزر رہے ہوں گے, تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ ایٹ اے ٹائم آپ کہاں کہاں لے کے. سنگل کا جو اسٹاف ہے وہاں تک روڈ بالکل اچھا ہے, بہت اسموتھلی ہم آئے ہیں. اس کے بعد پھر جب ہم آئے ہوٹل جہاں پر ہمارا اسٹے تھا وہاں پر تھوڑا سا راستہ خراب ہے, لیکن پھر بھی ہم تھوڑا انجوائے کرتے ہوئے اچھلتے کودتے پہنچ ہی گئے. راستے تھوڑے مشکل ہیں لیکن انجوائمنٹ کے لیے تو ظاہر ہے ہمیں کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. Yeah, there are many similarities, yes, this is true, because we also have a lot of mountains, we have a lot of forests. Maybe the difference here is the infrastructure is not so developed, but this is also sometimes it's nice because there are not so many people. Situation for the women's is quite different to ours in Switzerland, but we like the hospitality of the Pushtuns, and no, they are very friendly to us. Even the men are shaking the hands to me, and I feel comfortable. Mung der Khoshala you.